مردر یواد دم آتکی پیشوکان یک انچی میتا گیا کہ آم میتا چا پیشوکان شہرہ چی باز گستا و دور ہیں و یہ میتا گیا تو کا ما کے سر بودتگی یہ ٹکا کے ما سر ہیں اذا نیٹورک ہوں موبائل نیست ہیں یہ میتا گا میں ارچی کے سنگت بودتگا میں نیٹورک کے مردوں بودتگا میں اما ایمان ریسورسز ہاں اذا ڈیٹا جمع کتا و اما ڈیٹا نی پدا اوست ویلفیر آرگنیزیشن فرینڈز ویلفیر فاؤنڈیشن او بخش اللہ ٹرسٹ گوادر سنگت اتکا ایمیت گا سر ہم و ما ایمیت گا ارچی کے آرام آچی مردم ہم آہنی جاور حالا شمار پیجدار نوو دا ارچی کو مکی کے میں تنظیم کی کود کنا یا آرگنیزیشن کی کود کنا مردمانی واسطہ اتکا گو ساڑی ہم ہمیشہ اتکا ہمیں میت کے پیشکان میت گئے دا موبائل نیٹورک اچھ نیستے ہیں او چا پیشکان مزن شہرہ چی باز دور گستا ہیں ایدا ما ایواد آتکے گا پسو اے میتے گے نام ہیں کہ ایدا ما جست گریں بارے ایدے مردمانی جیڑا چی آن ایدا سیلہ بے جاورال چونے اور آپ سیلہ بے شے کہ کورا چڑھتے میں لوگ آلا آپ سچو آ بیتا مسا ککلی بیتے گے میں سارا تر برا آور رکھتا چیرہ آ بیتا ممار آپ لاپا بیتے گا ما بزدگ ازا بیتے گا ما بزدگ بیتے گے ہمیں بچے کے آستے ہیں عبدالکی میں ملازت کے ہمیں حتے میں حال پرسگا کئی پی کئی پی کرنے تھے ہمیشہ ہمارا دھس گیتا ہمیشہ بس دگا دیکھے کسا با دھس نہ گیتا مساک ککلی بیتے گی وارک میں گرانا بیتا وہ دارے بوچے بیتے میں آپا بورتا گا مانی روزگار کار میں ہمیں دگار بیتے گا گیچے نہیں نا میں ہمیں ککلی بیتے گی مار نقصان میں دگار سے بورتا گا تھی نا میں دگار کپ کپ پاں دگار ٹکو ٹکو رہا میں مال میں دگار ہاں دگار بورتا گا تھی دومی میں لوگ ہاں سے پرشتا گا سے آہ لوگ جاں مسانگ دے ماشاءاللہ اللہ پان نہ اور پتہ بغیر ماں پتہ میری کسے میں کایات کا مہارنگ ہت کا جس کو تب دے بنے میں ہت کا مہارنگا اور اگوارتا اور پنچمی روز مہارنگ ہت کا